ناظرین بیلو شہر میں قائم تھل کورونا ویکسین سینٹر گزرل چین ڈیہوں کا بند پیل ہے جن سبب ویکسین لائے ایندڑ مہو سخت پریشان ہیں ان حوالے سے ویڈیو لنک موجود ہے خالد تہرانی جی ناظرین کرونا جی چوتھی لہر سبب سندھ گورنمنٹ جو لاک ڈاؤن جو اعلان تھو ان کا اج ڈسٹرکٹ کمشنر آگا شانواز صاحب بدین جو مختلف دورو کیا دکان وزٹ کیا جنجا ویکسین نہ لگل ہوئی کارڈ نہ ہوا مختلف تے میڈیکل اسٹور زرعی دکان ب کیبن سیل کیوں ویئیں پان وزٹ کیا تو جن بھی ویکسین نہ لگائی ہے تو انہوں جا سیل کیا وا لاک ڈاؤن سے سخت عمل درآمد کرایا پہ جنجا ویکسین کارڈ نہ ہوا ڈپٹی کمشنر صاحب جو چوڑ ہو تو جلد کا جلد ویکسین لگایا تو جی کرونا تے کنٹرول کرے سکے ماسک بھی عام میں تقسیم کیا ویا کیمرہ مین سید رضا شاہ ڈسٹرکٹ رپورٹر نیٹ نیوز ارون کمار